اجلسی اتحاد المسلمین سے وابستہ کرماگوڑا کی خاتون کارپوریٹر اور مشہور و معروف ڈاکٹر سمینہ بیگم بھی اب ڈینگو کا شکار ہو چکی ہیں اور علاج کے لیے ڈاکٹر سمینہ بیگم کو شہر کے خانگی اسپتال شریک کر دیا گیا، جہاں ڈاکٹرز ان کی صحت پر خصوصی توجہ بھی دے رہے ہیں اور ان کی جلد از جلد صحت یابی کے لیے دعاؤں کی اپیل بھی کی جا رہی ہے۔ ڈاکٹر سمینہ بیگم کے خاندانی ذرائع نے انہیں ڈینگو ہونے کی بھی تصدیق کی ہے۔ بیورو رپورٹ، حیدرآباد نیوز، اردو .com۔